تیسرے بورے میں مرتے کے کپڑے لپیٹے ہوئے تھے۔ ایس ایس پی وویک شیل نے کہا کہ معاملہ درج کر کے آگے بھی تفتیش جاری رہے گی و پورے معاملے کا خلاصہ کیا جائے گا۔ یہ سارا معاملہ پیسے کے لین دین کا تھا جس میں جوہری کو اپنی جان گنوانی پڑی۔ پیش ہے اس سمبندھی ہمارے سہیوگی وشال مہرا کی ایک رپورٹ۔ منڈا رشتے داری ہے میرا سالا لگتا ہے، وہ پچھلی 12 تاریخ نو گھروں جڑا یہ منڈا ہے نا، یہ بلایا منجیت سوری انہیں بلایا سی کہ میں جڑا 18.5 لاکھ روپیہ لینا وہ تینوں دینا تو تا جا میرے کو، لیکن وہ اتنے آیا اتوں واپس نہیں گیا۔ سڈے ایک کیبل جی ہے چونتے دے، وہ یہ نا فیصلہ کران کے ہے سی موتبر، انہوں نے فون کیا بھی آ جڑا منڈا تھوڑا آیا، میں پیسے دے کے واپس بھیج رہا 10 لاکھ روپیہ۔ انہیں کہا بھی تم یہ کتنا پیسے دیتے کلے نے، وہ پھر واپس انہوں جھوری نے فون کیا تو وہ کہنا جی آ گیا آ گیا۔ وہ اس ویلے بندہ سانو اس طرح لگیا فون چ کہ انہوں نے کنٹرول چاہا، وہ ڈر کے ماریا، صرف اِنہ ہی انہیں ایک بار گل کہی کہ بس میں آ گیا آ گیا، مڑ کے واپس وہ گھر نہیں گیا۔ ہاں جی ایس ایچ او صاحب نے سانو دسیا بھی بندہ جڑا وہ من گیا کہ منڈا جڑا اسی مار کے جڑا قتل کر کے لاگے جھیل وہ سٹ دیتا۔ یہاں والوں کوئی گرفتاری کی گئی ہے، کوئی دسیا گیا تمہیں کہ اہم بندے پڑے ہیں یا نہیں؟ نہیں، وہ جڑا منڈا ایک ہے نا منجیت، وہ یہاں کی کسٹڈی چ ہے، انہوں کی کسٹڈی ہے۔ دوجا ایک منڈا ہو رہا وہ سونو، وہ جڑا نال یہ سا اس کام کے، وہ میرے خیال ہے جی نہیں ہوا، وہ بارے سانو نہیں دسیا بھی وہ کسٹڈی چ آیا کہ نہیں آیا۔ ہمارا جن کا لڑکا گم ہے ہم انہیں بلائے ہیں، دو گوتے خور۔ آپ نے بلائے ہیں؟ ہم انہیں بلائے ہیں۔ پولیس کی طرف سے کیا؟ جو پولیس کی طرف سے کوئی نہیں بلایا ہے۔ پولیس جو کاروائی کر رہی ہے سنتوشت ہے اس سے؟ صحیح ٹھیک کاروائی؟ بالکل بالکل بالکل، ابھی بھی پولیس ہمارے ساتھ وہاں جا رہی ہے، جہاں ہم نے اپنے آدمی بلائے ہیں وہ ساتھ میں جائیں گی۔ پولیس کشتی وغیرہ پولیس نے منگوائی ہے وہاں جی۔ کی مسئلہ سی پورا پہلا مسئلہ دسو؟ مسئلہ سر یہ سا بھی جڑا میرا جیجا جی یعقوب، انہوں نے پیلی دے دیتی سی منجیت نو، تے منجیت کولو منجیت نے رجسٹری کروا دیتی سی گا، انہوں یوکے نے کروا دیتی سی منجیت نو، تے جدوں یوکا ساڈے گھر گیا ادھاں دا پیسے نہیں دے رہا منجیت، تے میرے بھرا بدر جھوری نے آ کے انہوں منجیت سنگھ پوچھا، اور کیول صاحب بھی نال سی گا ساڈے پنڈ دے، تے انہاں نے او کی کہندے پیسے دا ٹائم دے دتا بھی 19 تاریخ نو دے داں گا، 13 دا ٹائم سی 12 نو بلا لیا انہوں نے، تے پھر پتہ نہیں 2.5 سال ہو گئے رجسٹری کرائی ہوئی اس مسئلے نو، 2.5 سال ہو گئے پیسے والے مسئلے۔ ہاں جی ہاں جی، کی نام دسو اپنا؟ کی نام؟ سنگھ ٹھاکر کیبل۔ اچھا، او جنڈی چونتے دی تسی؟ ہاں جی ہاں جی۔ کی مسئلہ تسی سمجھاؤ؟ کی مسئلہ؟ میں تانوں سارا سمجھانا کہ ایڑا جھوری سی نا، ایدی بہن ہے بیاہی ایتھے جگیال پنڈ بڑوئی، پنڈ بڑوئی وہ دو کنالا جگہ پہلے تو وہ جیڑ دے مار دے رہے ہیں، کٹتے رہے کڑی نے بھی، وہ پرونا سیدھا انہوں مارنا کٹنا گوہا گاہ سٹانا، تو چلو یہ جھوری بچارا پیپ ہو کے تو دو کنال جگہ انہوں کو لے کے بک کرائے ہیں بچارے، کرائے جدوں کرائے تو جدوں بک ہو گئے تو انہیں کام نہیں چلیا پرا مرا، انہیں کی کیتا اس مڑے نو کیا بھائی تم یہ کو رجسٹری کرا پتیا آ کے تیرے نال بہن کھلونا منجیت سنگھ تم یہ کو رجسٹری کرا اہیں تیرے کو کرا لیں گے، بیٹھے دن 1.5 مہینے کا ٹائم منگایا ساڈوں، ساری برادری کو اندھی برادری بھی آئی اہیں بھی آئے۔ کنے نے منگے سی ٹائم؟ اسے منجیت نے منگایا ٹائم 1.5 مہینے کا، پھر 1.5 مہینے میں پیسے دے داں گا، جی کوئی پتہ نہیں کی نہیں، پولیس جڑی اپنی کاروائی پوری کرے گی، انہاں ساری چھان بین کر کے بندے اریسٹ کر لیا، اجے جڑے ہور ہے اندھے نال گینگ دے وہ بھی بعد چیز کرے گی پولیس۔ منگ اہم وہ کرنے پہ انصاف ہونا چاہیے، وہ غریب کا بچہ مریا، وہ نکے نکے نیانے ہیں، وہی بھن کا گھر اجڑ گیا، وہی زمین نہ دھوکھ نہ لکھا لی۔ چل ٹھیک ہے، ਬਿਆਲੀ ਬੋਲੀ
ਉੱਪਰ ਨੂੰ ਹੋਇਆ ਪਿੱਛੇ ਨਾ ਪੈਰ ਤਿਲਕਦਾ ਥੱਲੇ ਸਰ ਉੱਪਰ ਨੂੰ ਹੋਇਆ ਪੈਰ ਤਿਲਕਦਾ ਥੱਲੇ एसएसपी विवेकशील सोनी पठानकोट के एसएसपी हैं, इस समय हमारे साथ हैं। बड़ी सफलता पठानकोट पुलिस को, क्या कहना है इस केस के बारे में? ये एक लड़का जहूरी जो दीनानगर का रहने वाला था, वो 12 तारीख को मिसिंग हो गया था, जिसकी एक रिपोर्ट जो है दीनानगर थाने में भी दर्ज हुई है। तो उसके संबंध में उनके कुछ परिजन जो है वो हमसे मिले थे और उन्होंने डाउट एक्सप्रेस किया था कि उनको शायद उनके बेटे के साथ में कुछ अनहोनी घट गई है। तो उसके संबंध में तफ्तीश करते हुए आज हमने उनके जो दो एक्यूज हैं अभी तक उनको अरेस्ट किया है, और उसके अलावा हम अब जल्दी ही उसकी जो बॉडी है और वो सब कुछ रिकवर करके अपना कार्रवाई कम्प्लीट कर देंगे। एसएसपी, लगता है कि कुछ और लोग भी शामिल हो सकते हैं इतने बड़े केस? ये तफ्तीश का मामला है, हम अभी जब अरेस्ट करके इन सबकी तफ्तीश करेंगे, जो भी जिनका भी रोल सामने आता है उनके ऊपर कार्रवाई की जाएगी। तो बड़ी सफलता एक पठानकोट पुलिस के हाथ लगी है, कुछ दो लोग अरेस्ट भी किए हैं, बॉडी रिकवर कर ली गई है, और एसएसपी साहब का कहना है कि तफ्तीश जारी है, हो सकता है कुछ और लोग शामिल हों। देखते रहिए एक्टिव न्यूज़।